warahmatullahi wabarakatuh. I'm Tanir Iqbal, teacher Boys High School, Shattigam. Dear students of class 8th, we are continuously studying our chapter Food Production and Management. As I told you, this is the lengthiest one but most interesting. You can apply the knowledge and techniques and scientific management in our day-to-day crop sowing and harvesting. Let me tell you that we read about selection of good seeds, selection of good quality soil, weeding, application of pests, and then harvesting and then storing scientifically so that we can have very much good yield of our crops. Today our topic is weeding, crop production and harvesting. What are weeds? What are weeds? Weeds are undesirable plants in crop fields. जो वो प्लांट्स होते हैं जो हम बोते नहीं हैं, जो खुद ब खुद उग जाते हैं, उनकी इतनी अच्छी ग्रोथ होती है जो हमारे यूजफुल वाले क्रॉप को नहीं होती है. दे compete with the plants for nutrients, for sunlight, for other essential components. These are weeds. That is, we can say they grow at the expense of our crops. یہ یِم چھُ سانٮ۪ن اصل کراپن ہٕنٛدٮ۪ن شانن پٮ۪ٹھ کھسان کٲشِر پٲٹھۍ. Just like we have read nutrition in plants about those parasites. Parasites live on other organisms and drain their food, what they have produced or stored. The weeds are removed from the field either manually or with the help of trowel. सामान के साथ हमें निकालते हैं. अगर हम राइस की बात करेंगे, आजकल जो पैडी हमने लगाया है तो वो कैसे हम उसको वीड्स निकालते हैं. जो हम होता है वो वीड है, जो आही होती है अही आसान वो वीड होती है, घास होता है, सब कुछ. आज तक तो हम क्या करते थे, नंद इस करा हम हाथों से मैनुअली निकालते थे. अब आजकल हम मॉडर्नाइजेशन आ गई धीरे धीरे तो हम वीडिसाइड्स लगाते हैं. अदस अही दवा, अदस कच्च दवा, अदस कही दवा जो बोलते हैं वो हमारे क्रॉप को ख़त्म नहीं करता है, क्रॉप को नुकसान नहीं पहुंचाता. अलग वीडिसाइड्स को वो ख़त्म करता है. बहुत सारे किस्म के वीडिसाइड्स होते हैं, बहुत सारे किस्म के दवा होते हैं. साइड हुआ अगेंस्ट, पेस्टिसाइड पेस्ट्स के अगेंस्ट, वीडसाइड्स वीड्स के अगेंस्ट, इंसेक्टिसाइड्स इंसेक्ट्स के अगेंस्ट. ऐसे ऐसे होते हैं. जैसे हमें एंटीबायोटिक होता है एंटी, वैसे होता है साइड होता है एंटाई. तो अगर हम मैनुअली निकालेंगे हाथ से तो पता ही है हाथ से निकालेंगे. अगर सामान से किया तो खंच आसान, बेल आसान, दोल बेल आसान, बहुत सारे किस्म के होते हैं. वो खुरपी हो, हैरो, बहुत सारी किस्म की होती हैं वो. अगर अब हम वीड साइड्स लगाएंगे, वीड किलिंग केमिकल्स, वो सबसे ज़्यादा मशहूर है 2,4-D यानी 2,4-डाइक्लोरोफिनॉक्सी एसिटिक एसिड एंड साइमजीन. दीज आर फेमस पेस्टिसाइड्स. वीडसाइड्स कच्चे आसान अनवांटेड क्रॉप्स जो होते हैं, ये सनलाइट को कैच करते हैं, उनके नीचे जो न्यूट्रिएंट कैच करते हैं, हमारा फसल जो है उधर के उधर रह जाता है. तो बाकी जो घास है वो बहुत ज़्यादा उग जाता है. वायर मज तेल आसान तथ घास खोतमुत, घास करान खत्म, हाक आसान, बाकी आसान, टमाटर आसान, तम खसान चूर करान. चूर करना जो है दैट्स मैन द रिमूविंग द वीड्स, रिमूव द वीड्स. उसके बाद वीड्स भी हमने रिमूव किया, ग्रोथ भी हो गया. अब क्रॉप प्रोटेक्शन, क्रॉप को बचाया कैसे जाए. अब क्रॉप अच्छी ग्रोथ में है, अब क्रॉप को कैसे बचाया जाएगा. क्रॉप yield is affected if the plants are afflicted with some diseases or attacked by pests. दो चीज़ हैं, अगर डिजीज हो गए, बीमारी हो गई, और अगर पेस्ट्स हो गए. पेस्ट्स अब कौन चीज़ है, अगर वीडिसाइड हो गया वो पेस्ट्स कौन चीज़ हैं. पेस्ट्स हो गए, पेस्ट्स में आता है रोडेंट्स, पेस्ट्स में आता है इंसेक्ट्स. द पैरासिटिक फंगी, इंसेक्ट्स सच एज लोकस्ट्स एंड ग्रासहोपर्स. उसके बाद रोडेंट्स, रोडेंट्स में आता है रैट्स, गगर, अनमई, गगर तो अनमई. They cause extensive damage to crops either as plants or in storage. जो वो होते हैं रोडेंट्स, वो स्टोरेज के बैद भी एफर्ट करते हैं. जब तक ना वो खाएंगे चबाएंगे तब तक वो उसके पीछे पड़ते हैं. दाइन था वो गगर पत, तमुल था वो गगर पत, मकई था वो गगर पत, अनमई पत, अतः तक चीज़ पत. अलबत्ता जो क्रॉप खड़ा होता है उसमें पैरासिटिक फंगी अटैक करेंगे, इंसेक्ट्स अटैक करेंगे. इंसेक्ट्स जो है लोकस्ट्स अटैक करेंगे. वो सबसे ज़्यादा जो आज आ रही है मैसेज जो थी पिछले दिनों वो थी वो लोकस्ट अटैक. टिड्डी दल अफ्रीका से बाकी चीज़ों से वो आई थी, वो बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो गई थी उनकी. जो वो था लोकस्ट्स, हालो, millions and billions and trillions of locusts were
attacking Pakistan, India, and neighboring countries. They destroy the crops in a very second. In just a few days, they can destroy the crops of the whole nation. One survey was there that if they eat in a day, they can eat the crop of 30,000 people living in India. That was a survey. Such was the size of those locusts. टिड्डी दल जिनको बोलते थे हम. न्यूज़ में बहुत ज़्यादा बड़ी न्यूज़ आई थी. तो अब हमें एक तो पेस्ट से बचाना है, एक तो इंसेक्ट से बचाना है. पेस्ट से बचाना है, इंसेक्ट से बचाना है, वीड से बचाना है, डिजीज से बचाना है. अब बहुत सारे तरीके हैं इसके. या तो हम पेस्टिसाइड स्प्रे करेंगे, पेस्टिसाइड स्प्रे करेंगे. अम्बरिन दवा करान तमो मज नेसफ ज़्यादा सा पेस्टिसाइड्स, बेस इंसेक्टिसाइड्स, बेस फंगिसाइड्स. युस तु छकान दवा बलाया डाइथीन M45, इथे पे डाइमेथिकोजोन, इथे पे रूबिगान डी, इथे पे تیل تہِ چھکان گۄڈٕ واریاہ بلاے چھکان. یِم چھِ آسان مین پیسٹِسایڈٕس اِنسیکٹِسایڈٕس یِمَے چھِ آسان دوا أمبریٖن چھکان چھِ. یِتھَے پٲٹھۍ چھِ واریاہ دَپان مٔہرۍ چھِ ؤتھۍمٕتۍ ہم تِم سُے چھِ پیٚٹھٕ بلاے ؤتھۍمٕتۍ وارٮ۪ن منٛز. یِتھَے پٲٹھۍ تِمَن تہِ چھکان. یا گاسہٕ بیلِس چھِ مٔہرۍ وۄتھان ساروی کھۄتہٕ زیادٕ, تِمَن چھِ اَٹیک کَران أسۍ. Pesticides are sprayed, insecticides are sprayed for the removal of insects. Weedicides check the growth of weeds. Insecticides much مشہوٗر میلیتھیان, ڈایمِکران, پولیتھیان. یِم چھِ عام طور پر یوٗز کران. اگر زہر تہِ کھیٚیہِ کانٛہہ تٔمۍ کھیوٚو ڈایمِکران. سُہ چھُ آسان اِنسیکٹِسایڈ, تٔمۍ کھیوٚو ڈایمِکران تہٕ زہر سُہ کھیوٚو خودکشی کٔرٕن تہٕ دَفا. These insecticides kill the pests as well as their larvae, but the plants are not affected by them. اکھ اِنسیکٹس بیٚیہِ تِہِنٛدۍ ٹھوٗل ترٛٲیِتھ تِم چھِ لۄکٕٹۍ مٔہۍ نیران چھِ لاروی, لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بچہِ نیران تِم گٔے لاروی. وۄنۍ کِتھ پٲٹھۍ کرو أسۍ پیسٹسائڈس کیسے سپرے کریں گے. یا تو ہم ڈسٹ لگائیں گے, ڈسٹ پاؤڈر ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ یِتھ پٲٹھۍ کیرم بورڈس تراوان چھِ پاؤڈر, اور بائی سپریز. A variety of spraying and dusting equipment is available. آج کل تِم مشیٖن آمژٕ, ٹِلر مشیٖن چھِ, ٹریکٹر چھُ, نکھس چھِ أسۍ تھاوان مشیٖن, یا سُہ لتہٕ مشیٖن چھِ آسان گرن منٛز. بہت ساری مشیٖنیں ہوتی ہیں جسے ہم پیسٹسائڈ چھڑکاو کر سکتے ہیں. البتہ أسۍ گژھو یورٕ رلاو دوا تہٕ چھکو دوا اِمو کھیمو بتہٕ, بہت سارا پوائزنس ہوتا ہے یہ. ہمیں بہت سارا ٹیک کیئر کرنا چاہیے کہ وہ ہینڈ واش کرنا چاہیے, بہت 2-3-4 بار ہینڈ واش کرنا چاہیے. کس سے کرنا چاہیے وہ ضروری ہے. جو ہم آج کل سبزیاں جو بھی ہم خریدتے ہیں, فروٹ جو بھی خریدتے ہیں, اس کے اوپر جو چھڑکاؤ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے انہی کا, انسیکٹسائڈس کا, پیسٹسائڈس کا چھڑکاؤ ہوتا ہے. اسی لیے جو بھی فروٹ ہم خریدیں گے بازار سے, اس کا ہمیں ایک کام کرنا ہے, اس کو پہلے واش کرنا ہے. ڈاکٹر بھی بولتے ہیں, ایکسپرٹ بھی بولتے ہیں, پہلے واش کرو. جو بھی چیز آپ کھاؤ وہ واش کرو. اب فیلڈس میں جب ہمارا فصل ہوتا ہے تو برڈز بھی اٹیک کرتے ہیں, میملز بھی اٹیک کرتے ہیں, جو کراپ کھاتے ہیں. میملز مطلب گاو, چاروٲے چھِ پتہ دیو سا تار, چاروایَن دیو سا تار. یِمن خٲطرٕ ہٮ۪کو أسۍ برڈس خٲطرٕ ہٮ۪کو أسۍ کٔرِتھ کٲم, أسۍ ہٮ۪کو سکیر کرو بنٲیِتھ اکھ. تَتھ سکیر کرو چھِ وَنان أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ, کہاں یاد آئے گا, سکیر کرو بنائے جیسے انسان جیسا بناتے ہیں, باغ میں رکھتے ہیں تو اسے وہ ڈر جاتے ہیں, برڈز ڈر جاتے ہیں. البتہ ان کو مینولی نکالنا ہے, میملز کو, چاروائن کو. اب کراپ ہی بن کے اب ہارویسٹنگ ہے. لونن وہ لونن, جب اس کا گرینز کا گولڈن کلر ہوتا ہے نا, گولڈن فروٹس اور گرینز کا گولڈن کلر ہوتا ہے, تو ہم ان کو ہارویسٹ کرتے ہیں. ہارویسٹنگ از دا پروسیس آف کٹنگ اینڈ کلیکٹنگ دا میچورڈ کراپ فرام دا فیلڈ. باغوں میں جب تیار ہوتا ہے وہ ہم گھر لائیں گے, اس کو بولتے ہیں ہارویسٹنگ. وہ کس سے ہوتا ہے, یا تو ہاتھ سے ہوتا ہے, یا تو سکل سے ہوتا ہے, یعنی دروت, یا مشینوں سے ہوتا ہے, کمبائنز ہارویسٹرز. ان کشمیر اٹ از فیمسلی ڈن ایدر مینولی اور ود ہیلپ آف سکل. دانہِ چھُ لونان درٛاتہِ سۭتۍ, گاسہٕ چھُ لونان درٛاتہِ سۭتۍ, گاسہٕ بیول لونان چھِ درٛاتہِ سۭتۍ, مکاے منٛز چھُ لونُن, وارِ منٛز چھُ لونُن, سُہ رونو اَتھٕ سۭتی کَڑو. گِلاس چھِ والٕنۍ, اَمبٕرۍ چھِ والٕنۍ, یہِ چھِ اَتھٕ سۭتی والٕنۍ. اَتھ خٲطرٕ چھِ مِشیٖن اَسہِ کِہیٖنۍ. وۄنۍ یہِ مِشیٖن آسان چھِ تِمن چھِ وَنان کمباینٕز یا ہارویسٹر. لیٹ می شو یوٗ آن دا ٹیکسٹ بُک ہاو آز دیز ہارویسٹرز. دیز آر ہارویسٹرز. ہندوستان میں 2 سیزن ہوتے ہیں, 2 کراپ سیزن ہوتے ہیں. ایک تو خریف ہوتا ہے, ایک تو ربی ہوتا ہے. خریف کراپس ہم کب لگاتے ہیں, جون اینڈ جولائی میں لگاتے ہیں, ہارویسٹ کرتے ہیں سپٹمبر اینڈ اکتوبر میں. رائس آتا ہے اسی میں. ربی کراپ جو ہوتا ہے وہ اکتوبر ٹو دسمبر ہم سو کرتے ہیں, بیج بوتے ہیں, ہارویسٹ کرتے ہیں ونٹر کے بعد مارچ اور اپریل. وہ جو ہوتا ہے خریف کراپ, اس میں وہ ہارویسٹ جب کرتے ہیں اس کو مونسون پہ مونسون کا بہت زیادہ اثر ہوتا ہے ان کراپس پہ. مونسون اچھا آئے گا تو کراپ اچھا بنے گا, مونسون کم آئے گا تو کم کراپ بنے گا, نہیں آئے گا تو ختم ہندوستان. تو
हार्वेस्ट करना एक बहुत बड़ा एक खुशी होती है, क्योंकि जो फार्मर होते हैं सब उस पर डिपेंड है। ऑलरेडी पढ़ा हमने कि 70% इंडिया की पॉपुलेशन डिपेंडेंट है किस पे, एग्रीकल्चर पे। तो हार्वेस्टिंग बहुत बड़ी एक खुशी होती है। उसके लिए बहुत सारे फेस्टिवल्स हैं हिंदुस्तान में। पोंगल है, बैसाखी है, होली है, दिवाली है, नबानिया है, बीहू है, बहुत सारे स्टेट्स में फार्मर्स enjoy these festivals after seeing their crops flourishing well. ییٚلہِ flourish آسان چھُ گوٚمُت زبردست پٲٹھۍ کراپس درٛامُت آسان چھُ، ییٚلہِ أسۍ چھِ بنڈار کران، أسۍ تہِ ٲسۍ کران بیربل بنڈار، کشمیر میں کرتے تھے بیربل کرتے تھے، بنڈار کرتے تھے، پہلا ہم کھاتے تھے، غریب غریبوں کو کھلاتے تھے، مزہ آتا تھا ان دنوں بھی۔ تو اب دھیرے دھیرے چینج آتی ہیں۔ تو زیادہ مشہور جو یہاں ہمارے نارتھ سائڈ میں ہے، بیساکھی ہے، ہولی ہے، دیوالی ہے، یہ سب ہے ہارویسٹ بیساکھی کی بھی چھٹی ہوتی ہے یہاں 13 اپریل کو کچھ ہوتی ہے ایسے آس پاس میں۔ تو ہولی کی بھی چھٹی ہوتی ہے، ہولی میں رنگ کرتے ہیں، دیوالی میں دیپ جلاتے ہیں، یہ سب ہے۔ اونام ایک ہے، ٹیکسٹ بک میں نہیں لکھا ہے، اونام ایک ہے، راجستھان میں الگ ہے، ویسٹ بنگال میں الگ ہے۔ تو دیز آر دی ہارویسٹ فیسٹیولز۔ فارمرز بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں جب ان کے کراپس ہوتے ہیں، کیونکہ یہ ہارڈ کیش ہے، یہ کیش کو ہے، جتنا کراپ بنے گا اتنا پیسہ ملے گا، پیسہ ملے گا تو جئیں گے۔ اگر یہ کراپ اچھا نہیں بنتا ہے، چونکہ لونز بھی ہوتے ہیں باقی سب، تو فارمرز سوئسائڈ کرتے ہیں، جو ہندوستان میں ایک بہت بڑا کارن ہے، بہت بڑا ایشو ہے فارمر سوئسائڈ، کیونکہ ان کا کراپ اچھا نہیں بنتا، چاہے مانسون کی وجہ سے، چاہے غلط پیسٹسائڈس کی وجہ سے، چاہے غلط مینجمنٹ کی وجہ سے۔ انہوں نے بیچاروں نے لون اٹھایا ہوتا ہے، تو وہ لون جب ان کو پتہ لگتا ہے کہ کراپ نہیں بن گیا، ان کو لون چکتا بھی نہیں ہوگا، تو وہ بیچارے سوئسائڈ کرتے ہیں۔ یہ بہت بڑا ایشو ہے انڈیا میں۔ چلو آج پھر نہیں، اوکے، فی امان اللہ، ٹیک کیئر۔